सूरतुल कसस की आयत नंबर 50 से शुरू करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन लम यस्तजीबू लका फ़अलम अन्नमा यत्तबिऊना अहवाअहुम वमन अज़ल्लु मिम्मन इत्तबअ हवाहु बगैरि हुदम मिनल्लाह इन्नल्लाह ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन। फ़इन लम पस अगर ना, यस्तजीबू वो आपको सुने या आपकी माने, लका आपकी, ए नबी अगर वो आपकी बात ना सुने या ना माने, फ़अलम तो बस जान लीजिए, अन्नमा के बेशक वो, यत्तबिऊना वो पैरवी करते हैं, अहवाअहुम अपनी ख्वाहिशों की, वमन अज़ल्लु और कौन गुमराह हो सकता है, मिम्मा मित्तबआ जो पैरवी करे, हवाहू अपनी ख्वाहिश की, उससे ज्यादा गुमराह कौन हो सकता है, बगैरी और बगैर हुदन हदायत के, मिनल्लाही अल्लाह की, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ला यहदी नहीं हिदायत देता, अल कौम ज़ालिमीन जालिम कौमों को। अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह। देखिए अब इस आयत में अल्लाह तबारक तआला अपने नबी से ही मुखातिब हैं और पूरा कुरान अपने नबी से खिताब है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहे हैं अल्लाह तबारक तआला के ए नबी, आप जिनको अपनी दावत देते हैं, जिनको अपनी तबलीग सुनाते हैं, कुरान का पैगाम सुनाते हैं, अगर वो नहीं ना सुनते तो अब ये अच्छी तरह जान लीजिए, मैं आपको बता देता हूं कि वो लोग हैं जो अपनी ख्वाहिशों की पैरवी के पीछे लगे हुए हैं, ख्वाहिशों की पैरवी कर रहे हैं। यानी इंसान अगर देखें अपनी ख्वाहिशों को पूरी करने की धुन में अगर हम लग जाए ना तो खत्म नहीं होती। ये भी कर लो, वो भी कर लो, एक मकान बनाया है, अल्लाह ने तौफीक दी है, बड़ा खूबसूरत बना लिया, अब उस पर अभी सही तरह रहना भी नसीब नहीं हुआ, दूसरे मकान की तगोदो शुरू हो गई, चलो अब ये एक बेटे के लिए बना लूं, एक बेटी के लिए बना लूं। जितनी जमीनें खरीद सकते हैं खरीद लें, काम आती हैं। जितना जेवर हम बना सकते हैं, कई औरतों की आदत होती है जो पैसे जुड़े जेवर बना के रख लिया, जो पैसे जुड़े जेवर बना के रख लिया, वो इससे अपनी ख्वाहिश से तंगी नहीं आती। अपनी ख्वाहिश का बंदा और अपनी ख्वाहिश को अपना खुदा बनाने वाली बंदियां और बंदे, यानी इतनी ख्वाहिश हो गई है, उनको पूरा करने की इतनी हो गई है दिल के अंदर तलब के वो खत्म ही नहीं होती और उन्हीं के पीछे लगे हुए। ये नहीं पता कि इसमें अल्लाह की हिदायत है कि नहीं, बगैर ही खुदा मिन अल्लाह, बगैर अल्लाह की किसी हिदायत के पीछे लगी हुई हैं, चीजों के लगे हुए हैं लोग, और ये सोचते ही नहीं है कि इसमें कोई हिदायत अल्लाह की भी है कि नहीं। मतलब इतना दुनिया की चीजों के पीछे लग जाना कि अल्लाह और उसके रसूल की कोई खबर ही ना रहनी कि हम किस लिए इस दुनिया में आए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान अगर एक सोने का पहाड़ बना लेता है ना, या मिल जाता है उसे सोने का पहाड़, तो वो दूसरे पहाड़ की तलब में लग जाता है। ये ख्वाहिशें तो कोई ऐसा अंधा कुआं है ना कि आप करते जाएं, खत्म ही नहीं होती। इसलिए अल्लाह ने अहवाअहुम ख्वाहिशों का नाम लिया स्पेशल। तो इसलिए वो लोग जो अपनी ख्वाहिशों के पीछे लगे होते हैं ना, कि मेरी तो ये ख्वाहिश है, मेरी तो वो ख्वाहिश है, ये नहीं कहते कि मेरे रब का ये हुक्म है, सुन्नत रसूल ये है, इस तरह हमने जिंदगी गुजारनी है, नहीं, मेरी ख्वाहिश। जब इंसान के अंदर मैं आपको बताऊं एक मेरी मेरी तेरी मेरी और मैं, ये चीज जब खत्म हो जाती है ना, और ये चीज खत्म करनी चाहिए, जब ये चीज खत्म होती है तो फिर वो आता है उस तरफ कि रब क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें क्या है, मैं क्या हूं, मेरा वजूद क्यों है, मैं इस दुनिया में क्यों आया, आखिर मेरा मकसद क्या है इस दुनिया में आने का। फिर वो अल्लाह तबारक तआला जब इंसान इस तरह सोचता है ना, तो फिर उसको वो अल्लाह लाइन पे लाने की सोचने लग जाता है अल्लाह, कि भाई इस बंदी को ना मैंने अब ले आना है इधर, क्योंकि ये हर बात में सोचती है कि भाई नहीं, मेरी ख्वाहिशें छोड़ो, अल्लाह का हुक्म क्या है, अल्लाह मेरे से क्या चाहता है और इस दुनिया में मुझे क्यों भेजा है, उसका मकसद क्या है। उस मकसद को पाने की तगोदो में जो लग जाता है ना, बस वो है अल्लाह का पसंदीदा बंदा। ए नबी, इन लोगों को ना सुनाएं, ये लोग आपकी बात नहीं सुनते तो समझ लें ये ख्वाहिशों के बंदे हैं। और ख्वाहिशें और भी क्या होती हैं कि भाई देखें, अपने अबाओ अजदाद की चीजों के पीछे अंधाधुंध लग जाना है, और जो अल्लाह की बात है और उसके नबी जो मौजूदा उस वक्त में आए हैं उनकी बात को ना सुनना।
اور کہنا نہیں ہم تو انہی کو مانیں گے جو ہمارے آباء و اجداد تھے، ان کی باتوں کو مانیں گے چاہے وہ غلط ہی ہوں۔ کبھی کبھی نا ساری زندگی انسان یا ماں باپ وہ گزار دیتے ہیں، تو ایک بچہ اٹھ کے 16 ایج کا یا ٹین ایجز میں بچے اٹھ کے کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں کہ ماں باپ کہتے ہیں یہ بات صحیح ہے، لیکن اگر ماں باپ ضدی ہٹ درم ہو تو وہ کہیں گے تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ تم ہماری بات کے خلاف کرو، ہم ہی ہیں جو تمہارے لیے صحیح سوچیں گے، تم نہیں صحیح سوچ سکتے۔ یہ ہے وہ ضد لگا کے بیٹھ جانا کہ آپ ایک بچے کی بات صحیح ہے تو یہ جو صحیح کہتا ہے نا بندہ، اس کا مطلب ہے کہ اس کا دل بڑا فراخ ہے، اللہ نے بنا دیا، وہ چیزوں کو جاننے والا ہے، وہ یہ نہیں سوچتا کہ یہ بچے ہم سے 50 سال چھوٹے ہیں، 40 سال چھوٹے ہیں، یہ ہمیں سمجھا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں بات صحیح ہے، بالکل ان کی نالج ہم سے بھی زیادہ اچھی ہے، اب یہ نئی نسل ہے، یہ ہم سے بھی زیادہ اچھے طریقے سے سوچتے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں اللہ کو پسند۔ تو اس آیت میں یہی فرمایا جا رہا ہے۔ پھر اللہ نے ان کے نام نہ ایک مہر ہی لگا دی کہ اے نبی بس یاد رکھیں، اور ہمیں بھی کہا کہ اے لوگوں بس یاد رکھو کہ جو بندہ نا اپنی خواہش کے پیچھے چلتا ہے نا، وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ، جو اپنی خواہش کی پیروی کرتا ہے نا، بس کہ نہیں میں نے تو یہ کرنا، میں نے وہ کرنا، یہ نہیں سوچتا کہ اللہ کا کیا حکم ہے، میں بیٹی کی شادی کرنے لگی ہوں، بیٹے کی شادی کرنے لگی ہوں، سب سے پہلے کتاب کھولو اور دیکھو اللہ کا کیا حکم۔ اے اللہ میں تو آپ کی رضا میں راضی ہوں، آپ کے حکم کو لے کے چلوں گی، یہ دنیا چاہے جو مرضی کرے۔ لوگ فخر سے آپ یقین کریں بتاتے ہیں کہ 15 فنکشن ہے ہماری شادی کے، 10 فنکشن ہے ہماری شادی کے، اپنے پاس سے نام بنا لیے ہیں، آج یہ فنکشن ہے، آج یہ وہ فنکشن ہے، ان کو نام دے دیے ہیں، اور وہ اتنے فنکشن کرتے ہیں، کیوں؟ اپنی خواہشیں پوری کرنے کے لیے۔ اللہ کا کیا حکم ہے اس میں؟ ایک بندہ آیا اور بڑا غریب سا، خوبصورت بھی نہیں، اس کا مفہوم یہ حدیث کا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں گھر بسانا چاہتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ کیا کرتے ہو، دین اسلام کو جانتا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والا، تو کچھ خاص نہیں کماتا تھا، کچھ بھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فلاں گھر میں چلے جاؤ اور جا کے رشتہ مانگو اور کہو کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے۔ وہ گئے ہیں، انہوں نے دروازہ نوک کیا، والد صاحب جو تھے انہوں نے کھولا اور انہوں نے کہا کہ میں رشتہ مانگنے آیا ہوں آپ کی بیٹی کا، اور یہ سوال کرنے آیا ہوں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا ہے۔ اس نے کہا تم رکو، میں اپنی بیوی سے مشورہ کر کے بتاتا ہوں، اور کیا کرتے ہو سب کچھ سن کے چل گئے۔ بیوی کو بتایا کہ کوئی خاص آدمی نہیں ہے لیکن اس طرح کہہ رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہم اپنی بیٹی کو جان بوجھ کے مصیبتوں میں ڈال دیں، کچھ کماتا نہیں ہے، خوبصورت بھی نہیں ہے، ہماری بیٹی ذرا دیکھو۔ دونوں سوچ میں پڑ گئے کہ بات تو تم صحیح کہہ رہی ہو، کیا کریں۔ بیٹی نے باتیں سنی، اس نے آ کے کہا ابا جان اور امی جان آپ یہ دیکھیں کہ بھیجا کس نے۔ اب دیکھیں وہ چھوٹی بچی، نالج کی بات ہے نا۔ کچھ ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ جہالت میں گزار دیتے ہیں، وہ ایک زندگی ایک ہی بس ایک کہتے ہیں لمیٹڈ حدود میں، بس آگے دنیا کو علم کو نہیں جانتے۔ اس بچی نے کہا ابا جان آپ یہ بھی دیکھیں نا بھیجا کس نے، تو آپ یہ رشتہ قبول کر لیں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے لیے رشتہ بھیجا ہے۔ اب یہ چیزیں کہاں ہیں؟ ہم بھی اپنی خواہشوں کے بندے بندیاں ہو گئے، اور وہ کچھ کرتے ہیں جو دل چاہتا ہے، اور یہ دل جو ہے نا، دل اس میں بیٹھا ہوا ہے شیطان، وہ خواہشیں ختم ہی نہیں ہونے دیتا۔ وہ کہتا تھا اور اس نے پورا کیا کہ اللہ میں تیرے بنائے ہوئے انسان کی خون کی رگوں میں تیروں گا، جس طرح خون اس کا تیرتا ہے میں بھی یوں ہی اس کے جسم میں ہر وقت۔ ہم جب نماز پڑھتے ہیں ہمیں دنیا کی کوئی چیز یاد نہیں آتی، آگے پیچھے نماز میں سب یاد آ رہا ہوتا ہے، کیونکہ شیطان وہ بزنس کے لاس بھی اس وقت سامنے لے آتا ہے، او ہو اب میں کیا کروں گا، اسی وقت اسے ساری باتیں، کسی کے تانے، کسی کی لڑائیاں سب یاد آ جائیں گی، او ہو میرے ساتھ کیا ہوا، اور پتہ ہی نہیں کہ الحمدللہ رب العالمین جو پڑھی ہے وہ کیا پڑھی ہے۔ صرف یہی وہ چاہتا ہے کہ سورہ فاتحہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں کے دروازے کھل گئے تھے، روشنیاں نکلی تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کی تھی، اس کو سمجھ ہی نہ آئے کہ میں نے کیا پڑھا ہے۔ اتنا وہ دشمن ہے انسان کا، اور اس وقت ہی اس کا دماغ اس طرف کو جاتا ہے۔ اور نماز ایک بہترین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے، شیطان کو پتا ہے ہمیں نہیں پتا، وہ بھائی یہ بندہ ڈائریکٹ آ گیا اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے، روکو اس کو، ان کی کسی طریقے سے ملاقات کہیں بائی ہینڈ ہو ہی نہ جائے کہ اللہ اس سے ہاتھ ہی نہ کہیں ملا لے، اب اس کو بلاؤ۔ وہ ملاقات ہونے ہی نہیں دیتا،